جس کا تھا انتظار وہ شاہکار آ گیا جس کے لیے سل اور آئے ہیں دور دراز سے دوست ہمارے آج کے پیارے دلہا آج کی محفل کی رونق آج کی محفل کی شان محمد زاہد اقبال اسرا صاحب ویلکم ایک زوردار تالی ہمارے پیارے دلہا جناب زاہد اسرا صاحب پیارا بھائی شاہد اقبال اسرا جاوید اقبال اسرا صاحب ویلکم ویلکم خوش آمدید پیارا بھائی مجاہد اقبال اسرا زندہ باد اسرا برادری اور آج کی محفل کے پیارے دلہا جناب محمد زاہد اقبال اسرا صاحب کو ان کی شادی کے اس پروقار پروگرام میں ویلکم ویلکم خوش آمدید کہتے ہیں صاحب پیارا بھائی غلام عباس اسرا صاحب محمد آصف اور سلامت اسرا ویلکم جی پیارے دلہا محمد زاہد اقبال اسرا صاحب ویلکم چھوٹے بچے سائڈ میں بھی ویلکم جی ویلکم چھوٹے والے کے لیے گزارش ہے پیچھے دیتی ویسے بہت شکریہ زندہ باد